वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम पादी नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम पेश करता है। आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूँ। बाइबल टीवी लंदन ग्लोबल से ये प्रोग्राम हम आपके लिए लेकर आते हैं लंदन स्टूडियो से, और खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि खुदा मेहरबान है, कदूस और पाक है। हम उसकी मेहरबानी के लिए, उसके फजल, उसके तर्ज के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। आपकी मोहब्बत के लिए, आपके प्यार के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। मैं उन तमाम बहनों भाइयों को भी खुश आमदीद कहना चाहता हूँ और उनका स्वागत करना चाहता हूँ जो कि सोशल मीडिया के जरिए हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं। कल मैं प्रोग्राम नहीं कर पाया, जिसके लिए मैं आपसे माजूद चाहता हूँ। बहुत सारे फोन कॉल्स मुझे आई और मैं असल में सुबह जल्दी में था, मीटिंग थी पाकिस्तान हाई कमीशन में, तो मैं आपसे कांटेक्ट नहीं कर पाया क्योंकि मैं ट्रेन में था और अंडरग्राउंड वहां पर रिसेप्शन नहीं थी फोन की। तो मैं माजूद चाहता हूँ इस बात के लिए, लेकिन कोई बात नहीं, आज आपके साथ हैं, खुदा का शुक्र अदा करते हैं। लेकिन अगर आपको इंतजार की जहमत उठाना पड़ी तो मैं उसके लिए आपसे माजूद चाहता हूँ। मुझे बड़ी खुशी भी होती है इस बात के लिए कि जब लोग फोन करते हैं और लोग प्रोग्राम को पसंद करते हैं, देखना चाहते हैं, तो ये मेरे लिए बड़ी ही खुशी की बात होती है। लेकिन मैं आपको बिल्कुल अपने दिल की बात कह रहा हूँ कि अगर मैं प्रोग्राम नहीं कर पाता तो मुझे बहुत ही ज्यादा अफसोस भी होता है। लेकिन कुछ मजबूरियां, कुछ काम ऐसे हैं जो कि दैट्स अ पार्ट ऑफ आल्सो अवर मिनिस्ट्री। तो इसके लिए मैं आपसे एक बार फिर माजूद चाहता हूँ। तो वो बहन भाई जो कि इस वक्त हमारे साथ सोशल मीडिया पर हैं, मैं उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हुए उनको अपने साथ इस प्रोग्राम में शामिल करना चाहता हूँ। तो हम उन्हें वेलकम कहते हैं। तो आइए खुदा उनका शुक्र अदा करते हुए आगे बढ़ते हैं। जैसे कि मैंने आपको परसों ये बताया था कि हम पुराने अहदनामा में जो खुदा यीशु मसीह के बारे में जो प्रोफेसीज हैं, जो पेशन गोइयां हैं, हर रोज हम कोशिश करेंगे कि एक पेशन गोई को जो है वो आपके लिए पेश कर सकें। तो आज मैं खुदा उनके जिंदा पाक कलाम में से यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका 23 बाब, उसकी 5वीं आयत से लेकर 8वीं आयत तक आपके लिए खुदा उनके पाक कलाम में से तिलावत करूंगा। तो खुदा उनका पाक कलाम खोलिए, द बुक ऑफ यिर्मयाह चैप्टर 23 वर्स 5, सफा नंबर 736 पर है जी उर्दू की बाइबल में। यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका 23 बाब, उसकी 5 आयत। खुदा उनका पाक कलाम सुनिए। देख, वो दिन आते हैं, खुदावन फरमाता है कि मैं दाऊद के लिए एक सादिक शाख पैदा करूंगा और उसकी बादशाही मुल्क में इकबालमंदी और अदालत और सदाकत के साथ होगी। उसके आयाम में यहूदा निजात पाएगा और इसराइल सलामती से सुकूनत करेगा और उसका नाम ये रखा जाएगा, खुदावंद हमारी सदाकत। इसी देख वो दिन आते हैं, खुदाम फरमाता है कि वो फिर ना कहेंगे कि जिंदा खुदाम की कसम जो बने इसराइल को मुल्क मिस्र से निकाल आया, बल्कि जिंदा खुदाम की कसम जो इसराइल के घराने की औलाद को शुमाल की सरजमीन से और उन सब ममलकतों से जहां जहां मैंने उनको हाँक दिया था निकाल लाया, और वो अपने मुल्क में बसेंगे। खुदा उनके जिंदा खूबसूरत लातब्दील पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। आइए हम दुआ मांगे और खुदा की शुक्रगुजारी करें इन तमाम नबूतों के लिए, इन तमाम पेशन गोइयों के लिए जो खुदा यीशु मसीह की आमद के हवाले से पुराने अहदनामा में हमें देखने को मिलती हैं। आइए खुदा उनसे दुआ मांगे। खुदावन पाक खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं तेरे जिंदा कलाम के लिए, जिसमें खुदावन हम तेरी बाबत पढ़ते हैं, सीखते हैं, खुदावन जिंदगी पाते हैं, तेरा शुक्र करते हैं। खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते हैं क्योंकि तू बेहद तारीफ, बुजुर्गी, हम्द और सताइश के लायक खुदा है। खुदावन तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें रात भर संभाला, हमें कुव्वत, सेहत, तंदुरुस्ती, हिम्मत और ताकत बख्शी। हम नीची नींद के लिए तेरा शुक्र करते हैं।
اور آج کی صبح کی تازگی کے لیے تیرے شکر کرتے ہیں۔ قدوس زندہ پاک خدا، درخواست کرتے ہیں کہ آج کے اس پروگرام کو تو اپنے ہاتھوں میں لے، اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے، اور اے پیارے خداوند ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم تیرے کلام کو اپنی زندگی میں جگہ دیں، کیونکہ تیرا کلام ہمارے قدموں کے لیے چراغ اور ہماری راہ کے لیے روشنی ہے، بند بند اور گودے گودے میں اثر کرتا ہے۔ خداوند التجا کرتے ہیں تمام اکوپمنٹ کو اپنے ہاتھوں میں لینا، بڑی برکت دینا، پروگرام کے شروع سے لے کر آخر تک تو ہمارا حامی اور مددگار ہو، اور تیرے لوگ جہاں جہاں بھی خداوند اس وقت اس پروگرام کا حصہ ہیں ان سب پر تیری رحمت کا ہاتھ رہے، بڑی برکت دینا۔ یسوع کے جلالی اور بابرکت نام میں ہم یہ دعا مانگتے اور پا لیتے ہیں، آمین۔ آئیے عزیزو، خداوند کی حمد و ثنا کرتے ہیں، اور بہت ہی خوبصورت جو ہماری کوائر ہے ہیسٹن نیشن یونائٹڈ فرام چرچ کی کوائر، اس کے ساتھ مل کر ہم خداوند کی ستائش کرتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں۔ یاد یہوہ دی سب کرنگے کنڈے ساری دنیا دے، دل دے نال رجوع لیاونگے اگے پاک خداوند دے۔ آج ہم ایک خاص مدعے کو لے کر حاضر ہوئے ہیں،
یہ بڑی ہی خوبصورت بات ہے خدا یسوع مسیح کے بارے میں جاننا، سیکھنا. جیسے کہ ہم نے ایک سبجیکٹ کو شروع کیا، ہسٹولوجی، علم المسیح، جو کہ تھیولوجی کی ایک بڑی خوبصورت شاخ ہے. اور اس میں جو سب سے جو ضروری جو مضمون ہے علم الہی میں، وہ خدا یسوع مسیح کی ذات ہے. کیونکہ اسی کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ باقی جو ریلیٹڈ سبجیکٹ ہیں، جیسے علم النجات ہے اور علم الآخرت ہے، اس طرح کے جو باقی کے جو سبجیکٹ ہیں وہ اس کے ساتھ بڑے گہرے طور سے جڑے ہوئے ہیں. تو آج اس سلسلے میں جو دوسرا پروگرام ہے وہ ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں. اس کے لیے ضروری بات ہے کہ آپ اپنی بائبل مقدس کو لیجئے، کیونکہ میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ یہ کوئی انٹرٹینمنٹ کا پروگرام نہیں ہے، یہ بائبل سٹڈی ہے. تو جب ہم بائبل سٹڈی کی بات کرتے ہیں تو خداوند کا پوتر پاک کلام، اس کے منہ کی باتیں، ان کو ہمیں اہمیت دینے کی ضرورت ہے. یہ کلام ہمارے پاس موجود ہونا چاہیے. اور اس ایڈونٹ سیزن میں نے یہ مناسب جانا کہ میں ان مضامین کو آپ کے لیے پیش کروں، کیونکہ بغیر خدا یسوع مسیح کے کرسمس نہیں ہے. بہت سے لوگوں کے لیے ایک فیسٹیول ہو سکتا ہے، ایک ایسا وقت ہو سکتا ہے جہاں پر ان کو شاید سستی چیزیں مل جائیں. کنزیومر سوسائٹی میں ہیں، لوگ کاروبار کرنا چاہتے ہیں، خرید و فروخت ہو رہی ہے، سیلز کے لیے لوگ بھاگے جا رہے ہیں. ان کے لیے یہ ایک شاید ڈفرنٹ بات ہوگی. لیکن ہمارے لیے اس بات کو جاننا کہ خدا یسوع مسیح کا اس دور میں ہمارے لیے ان کی شخصیت کی کیا اہمیت ہے، یہ بہت زیادہ ضروری بات ہے. تو ہم آج اس سلسلے کا جو دوسرا پروگرام ہے اس کو لے کر آپ کے لیے حاضر ہوئے ہیں. اور اس پروگرام کا جو میں نے سبجیکٹ رکھا ہے وہ یہ ہے کہ خدا یسوع مسیح ایک تواریخی حقیقت ہے، کوئی فکشن نہیں ہے، بلکہ ایک حقیقت ہے، فیکٹ ہے. آپ اپنی بائبل مقدس کو لے لیجئے تاکہ ہم خداوند کے پاک کلام کو سیکھ سکیں، تلاوت کر سکیں. میں نے آپ سے کہا تھا کہ اگر آپ کے پاس بائبل نہیں ہے، اگر آپ کو ہندی میں بائبل چاہیے، پنجابی میں چاہیے، اردو زبان میں، انگلش میں، تو ضرور آپ مجھ سے رابطہ کریں. میرا نمبر ہے 00447718992824. جی ہاں، یہ میرا نمبر ہے. اس نمبر پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں اور آپ بائبل مقدس کا نسخہ جو ہے وہ آپ لے سکتے ہیں. تو آئیے خداوند کے پاک کلام کو دیکھتے ہیں. مقدس لوکا کا انجیلی بیان، اس کا 2 باب، 1 سے 7 آیات تک. صفحہ نمبر 53 پر ہے، پیج نمبر 53 ان اردو. گاسپل آف سینٹ لیوک چیپٹر 2 ورس 1 to 7. مقدس لوکا کا انجیلی بیان، اس کا 2 باب کی پہلی 7 آیات. خداوند کا سندر پاک کلام سنیے. ان دنوں میں ایسا ہوا کہ کیسر اوگسٹس کی طرف سے یہ حکم جاری ہوا کہ ساری دنیا کے لوگوں کے نام لکھے جائیں. یہ پہلی اسم نویسی سوریا کے حاکم کونس کے عہد میں ہوئی، اور سب لوگ نام لکھوانے کے لیے اپنے اپنے شہر کو گئے. بس یوسف بھی گلیل کے شہر ناصرت سے داؤد کے شہر بیت لحم کو گیا جو یہودیہ میں ہے، اس لیے کہ وہ داؤد کے گھرانے اور اولاد سے تھا، تاکہ اپنی منگیتر مریم کے ساتھ جو حاملہ تھی نام لکھوائے. جب وہ وہاں تھے تو ایسا ہوا کہ اس کے وضع حمل کا وقت آ پہنچا، اور اس کا پہلوٹا بیٹا پیدا ہوا، اور اس نے اس کو کپڑے میں لپیٹ کر چرنی میں رکھا
क्योंकि उनके वास्ते सराय में जगह ना थी। खुदावन के खूबसूरत पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हमारे लिए बरकत हो। आमीन। आइए खुदावन की हम करते हैं, उसकी सताइश करते हैं और अपने आप को कलाम सुनने के लिए तैयार करते हैं।
हालेलुया हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तारीफ हो खुदा के बर्रे की। हजारों हजार फरिश्तगान उसे कदूस कदूस पुकारते हैं, और उसके तख्त के सामने तमाम कबीलों, तमाम जगहों से लोग हाथों में खजूरों की डालियां लिए हुए, सफेद जामे पहने हुए, हर कबीले से, हर कौम से, हर नस्ल से लोग उसकी तारीफ करते हैं, और ये कहते हैं कि अजल से ज़बा किया हुआ बर्रा ही हमद, तारीफ, बुजुर्गी और सताइश के लायक है। और सब कहते हैं आमीन। आमीन का मतलब हम मुत्फिक हैं। जी हाँ, जब हम ये गीत गा रहे थे, और जी चाहता था कि घुटने टेक कर खुदा उनकी तरफ हाथ उठाकर उसकी तारीफ की जाए कि तेरा फजल मेरे लिए काफी है। आप कहेंगे भाई साहब, एडवेंट सीजन है तो कुछ कैरल्स होनी चाहिए, कुछ गीत होने चाहिए। ऑफ कोर्स होंगे। 5 तारीख को हम कैरल सिंगिंग कर रहे हैं। 5 दिसंबर को संडे के रोज 2 बजे बड़ा खूबसूरत प्रोग्राम हमने आपके लिए ऑर्गेनाइज किया है। तो कैरल्स भी होंगी यकीनन, खूबसूरत कैरल्स हम आपके लिए तैयार कर रहे हैं। तो ये आज मैंने इंटेंशनली ये गीत जो है चुना, क्योंकि जब हम खुदावन के फजल पर ध्यान करते हैं तो इट क्रिएट हम्बल हार्ट। हम फरोतनी और इनकसारी अपने अंदर महसूस करते हैं। यूहन्ना की अंजील में बड़ी खूबसूरत ये बात है। जब हम खुदावन के फजल की बात, फजल क्या है? खुदावन की वो हमायत है, वो फेवर है। वी आर डिजर्विंग फॉर दैट फेवर। हम इसके हकदार नहीं थे, खुदावन ने हमारी हमायत की। यूहन्ना खुदावन की मोहब्बत के बारे में बड़े गहरे तौर से तजर्बा रखते हैं, हमेशा की जिंदगी के बारे में। तो यूहन्ना अपने इस अंजीली बयान में यूं लिखते हैं। यूहन्ना का अंजीली बयान, उसका पहला बाब और उसकी 14 आयत को मैं आपके लिए पढ़ूंगा। और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। और फिर हम इस बात को देखते हैं 17 आयत में, इसलिए कि शरीयत तो मूसा की मार्फत दी गई, मगर फजल और सच्चाई यीशु मसीह की मार्फत पहुंची। आगे चलकर वो कहते हैं, खुदा को किसी ने कभी नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी ने ज़ाहिर किया। सूरत आयात about the incarnation of our Savior Lord Jesus Christ। उसने जिस्म इख्तियार किया। वो अजली बेटा है। मुकद्दसा मरियम के बतने अतर से पैदा होने से खुदा का बेटा नहीं ठहरा, बल्कि उसमें तो उस बेटे ने जिस्म इख्तियार किया। वो अजली और अबदी है, वो अल्फा और ओमेगा है। अजीजो, जब हम खुदावन के इन एट्रीब्यूट्स पर, इन क्वालिटीज पर गौर करते हैं, खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं कि हम जिंदा खुदा के परस्तार हैं। आइए दुआ मांगे खुदा उनके पाक कलाम के लिए, क्योंकि हमारी अकल नाकिस है, हमारे ख्यालात महदूद हैं, हमें एक मददगार की जरूरत है, खुदा उनके पाकरों की। आइए झुकें, दुआ मांगे, खुदा उनसे दरख्वास्त करें। हालेलुया, थैंक यू जीसस। लविंग गॉड, you are so great, you are wonderful, you are almighty God, there is none like you. You are our savior, you are our redeemer. We give you praise for your grace and mercy, for the truth which revealed in this world. You are the perfect revelation of God. You revealed Heavenly Father to us, Almighty God. We ask your anointing upon your people. We acknowledge that we are the weak human form. Our knowledge is not perfect, but you are perfect. Almighty God, lead us, guide us, inspire us by the power of your Holy Spirit, that we may understand
your revelation, your word, your wisdom. Bless your people. In Jesus' name we ask this. Amen. Amen. Thank you, Jesus. History. History क्या है और इसकी अदब में क्या अहमियत है? मैं जब इस सब्जेक्ट को आपके लिए लेकर आया हूं, अबाउट द पर्सन ऑफ क्राइस्ट, चंद एक जो जरूरी नुकात हैं उनको मैं आपके गुज़र करना चाहता हूं. फर्स्ट ऑफ ऑल, आई वांट टू स्टार्ट विद द हिस्ट्री. हिस्ट्री लिटरेचर इज वेरी इंपॉर्टेंट. तारीख लिखने वाले जो मौरिख हैं वो ऑब्जर्वर होते हैं, वो विटनेस होते हैं. जो कुछ भी उनके दौर में होता है उसको तहरीर करते हैं. तारीख की अदब में बहुत ज्यादा अहमियत है. तारीख को जानकर हम अपने हाल और मुस्तकबिल को खूबसूरत बनाते हैं. अदब में इसकी बहुत ज्यादा अहमियत है. हिस्ट्री हमें ये नॉलेज देती है, इंफॉर्मेशन पास करती है कि जो सिविलाइजेशन थी, जो तमद्दन था, जो तारीख थी, जो कल्चर था, वो क्या था, लोग कैसे रहते थे. और ये बड़ा जरूरी है. जब हम यरूशलेम गए, वहां पर जो हमारा गाइड था उसका नाम मेहदी था, मुस्लिम था, और उसने एक बड़ी खूबसूरत बात कही. उससे कहा कि जनाब, ये जो शहर है यरूशलेम और इसके गिरदुआ के जो दीगर शहर हैं, वहां पर हिस्ट्री जो है वो पाइलअप है. वो हिस्ट्री जो है वो जमीन के नीचे है. और जहां पर भी वो खुदाई करते हैं, जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, जब वो उसकी खुदाई करते हैं तो कोई ना कोई नई चीज उनको मिलती है. क्योंकि उस जगह की जो हिस्ट्री है, दैट इज मोर देन 6,000 years ओल्ड. हजारों साल की तारीख वहां पर जो है वो पिन्हा है, छुपी हुई है. जब भी उसकी खुदाई की जाती है, कोई ना कोई तारीखी हकायक जो है वो हमारे सामने आते हैं. When we are talking about the historical Christ, why I'm saying that Jesus Christ is a historical person. We need to learn, we need to know, we need to understand the historical Jesus. खुदा यीशु मसीह एक तारीखी शख्सियत है. वो कोई किस्सा कहानी नहीं है. तमाम जो स्कॉलर हैं, on the basis of the history, they believe that Jesus Christ was existing. खुदा यीशु मसीह के बारे में जो तारीखी हकायक हैं, उनका सोर्स क्या है? What is the source of historical Jesus? इसके मुख्तलिफ सोर्स हैं. पहला सोर्स जो मैं बिब्लिकल जो आपको बताना चाहता हूं, बाइबल मुकद्दस दुनिया की सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली और बिकने वाली किताब है. आज तक इसको कोई बीट नहीं कर सका. Millions and millions of people, they are reading the Bible, they are buying the Bible. More than 1/3 population of the world, they are Christian. Not only the Christian, but the non-Christian, they also reading the Bible. बाइबल मुकद्दस अदब में इसकी बहुत ज्यादा अहमियत है, क्योंकि ये किताबों की किताब है, बिब्लियन है, मजमूआ है बहुत सारी कुतुब का. इसमें आपको तारीख भी मिलती है,
اس میں آپ کو منظوم کتب بھی ملتی ہیں. ہر طرح کا لٹریچر جو ہے وہ بائبل مقدس میں پایا جاتا ہے. اور یہ بات بھی میں آپ کو گزار کرنا چاہتا ہوں کہ the Bible is not a creation of any human mind. It's a written word of God. It's an inspirational word of God. خداوند کے پاک روح کی تحریک سے یہ کلام جو ہے یہ لکھا گیا. اگرچہ بہت سارے جو علماء ہیں وہ خدا مسیح کی تعلیم سے متفق نہیں ہے، بائبل مقدس کے مستند ہونے کے بارے میں ان کے پاس بہت سارے جو اعتراضات ہیں. But the fact is, this is a wonderful, reliable word of God. کہنے کو تو لوگ بہت کچھ کہتے ہیں، خدا کے بارے میں بھی اس کو نہیں مانتے، اس سے خدا کی ذات پر کوئی اثر نہیں پڑتا. بائبل مقدس پر اعتراضات کرنے والے بہت سارے لوگ آئے چلے گئے، لیکن اس کی جو سچائیاں ہیں وہ اپنی جگہ قائم اور دائم ہے، کیونکہ یہ خداوند کا سچا پاک کلام ہے. تو پہلا جو سورس ہے وہ ہے خداوند کا زندہ پاک کلام. Old Testament and New Testament 66 book we believe on the close canon. Catholic Church میں 72 جو بکس ہیں، اور جو ہم پروٹیسٹنٹ جو چرچ ہے اس کو 66 کتابیں جو ہیں ان کو ہم کہتے ہیں کہ دس از دا کلوز کینن. کینن کا مطلب ہے جو فہرست ہے کتابوں کی، اس کو کینن کہا جاتا ہے. تو نہ تو اس میں کچھ نکالا جا سکتا ہے، نہ اس میں کچھ ایڈ کیا جا سکتا ہے. we believe on the close canon. اگرچہ بک آف مارمنز بھی ہے اور بہت ساری کتب جو ہیں وہ لکھی گئی، انجیل برناباس ہے، لیکن جو کلیسیا کے بزرگ تھے انہوں نے اس کو ہسٹوریکلی اور باقی چیزوں ریولیشن کے پوائنٹ آف ویو سے اس کینن کو جو ہے وہ مستند قرار دیا ہے. تو جو اولڈ ٹیسٹمنٹ ہے اور نیو ٹیسٹمنٹ ہے وہ ہمیں خدا مسیح کی شخصیت کے بارے میں سکھاتا ہے. So historical Jesus is based upon the Old Testament and the New Testament، جس میں اناجیل ہیں، متی، مرکز، لوکا اور یوحنا. تو یہ جو اناجیل ہیں جن کو انجیل اربع کہا جاتا ہے، سنوپٹک گوسپل جن کو کہا جاتا ہے. اس کے بعد جو اپیسلز ہیں، جو خداوند کے جو رسول تھے، اپوسل جو تھے، انہوں نے جو تحریر کیے، وہ خطوط جو ہیں وہ انٹرپریٹیشن ہے ان گوسپلز کی، ان کی تفسیر ہے. اور ان تمام خطوط میں انکلوڈنگ the book of Revelation which is written by the apostle Saint John, was a very beloved apostle of Jesus Christ. So that is not a revelation of John, that is a revelation of Jesus Christ. خدا یسوع مسیح کا جو مکاشفہ ہے اس کو اور ان خطوط کو جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ ہمیں اس بات کے بارے میں بتاتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح جو ہے وہ ایک تواریخی حقیقت ہے. تو بائبل مقدس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ایک سورس ہے، نان ببلیکل جو سورس ہے، جس میں جو مختلف مورخ تھے، یوسفس ہے اور اس طرح کے جو مورخ تھے، ہسٹورین جن کو کہا جاتا ہے. تو یہ جو ہسٹورین تھے انہوں نے خدا یسوع مسیح کے بارے میں بہت ساری کتب جو ہیں وہ تحریر کی ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ببلیکل اینڈ نان ببلیکل لٹریچر یہ جو ہمیں سکھاتا ہے کہ خدا یسوع مسیح جو ہے وہ ایک تواریخی حقیقت ہے. اگرچہ میں نے کہا کہ اسکالر جو ہیں وہ ان کی اپنی ریزرویشنز ہیں، وہ خدا یسوع مسیح کی تعلیم اور جو ببلیکل جو اکاؤنٹس پہ وہ بلیو نہیں کرتے، لیکن ان کی اپنی ایک سوچ ہے. اب ہم آتے ہیں تھوڑا سا biblical context کی طرف, because I don't want to talk about the non-biblical literature, because that literature is not reliable, that literature is not inspirational word of God. So I don't want to go into that literature, because that literature is a real cause of confusion. اور یہ جو لوگ تھے انہوں نے اپنی جو ریسرچ کی
اس کی بنیاد پر انہوں نے یہ کتب جو ہیں وہ لکھی ہیں. بہت سارے لوگ خدا مسیح کی الوہیت کو نہیں مانتے، وہ خدا مسیح کے پاک کلام کی جو اوتھینٹسٹی ہے، جو اس کا مستند ہونا ہے، اس کو نہیں مانتے. اس سے اس سچائی پر کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ سچائی تبدیل نہیں ہوتی. آئیڈیاز، آئیڈیالوجیز اور باقی کے جو مذاہب ہیں ان کی جو بنیاد ہے وہ آئیڈیاز پر ہے، آئیڈیالوجی پر ہے. مختلف جو فاؤنڈر جو ریلیجن کے لیے آئے، جس میں بدھسٹ ہیں، اسلام ہے، ہندوازم ہے، سکھزم ہے، تو ان کے جو فاؤنڈر تھے ان کا ایک نظریہ تھا، اور ان نظریات کی بنیاد پر انہوں نے اپنے مذہب کو تشکیل دیا. اور یہ بات یاد رکھیں کہ جو آئیڈیالوجیز ہوتی ہیں وہ اسٹیٹک نہیں ہوتی، وہ تبدیل ہوتی رہتی ہیں. ان کو ریفائن کیا جاتا ہے، ان میں تبدیلی آتی رہتی ہے. جو فالوورز ہوتے ہیں وہ اس کو ریفائن کرتے رہتے ہیں. تو مذہب کی بنیاد جو ہے وہ آئیڈیالوجیز پر ہوتی ہے، نظریات پر ہوتی ہے. لیکن مسیحیت جو ہے یہ کوئی مذہب نہیں ہے، یہ ایک سچائی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کی بنیاد کسی نظریے پر نہیں ہے، بلکہ خداوند یسوع مسیح جو ایک زندہ شخصیت ہے، تواریخی شخصیت ہے، اس کی بنیاد خداوند یسوع المسیح پر ہے. خداوند یسوع مسیح نے اپنی زبان اقدس سے خود یہ فرمایا کہ راہ اور حق اور زندگی میں ہوں. تو وہ ایک سچائی ہے. جب وہ پہلے تو اس کے سامنے کھڑے تھے تو اس نے کہا کہ جی حق کیا ہے، تو سچائی تو اس کے سامنے کھڑی تھی اور وہ اس کو پہچان نہ پایا. تو وہ ایک سچائی ہے، اور مسیحیت کی بنیاد جو ہے وہ سچائی پر ہے. سچائی کیا ہے؟ خداوند یسوع مسیح خود ایک سچائی ہے. اب ہم اس سچائی کی جانب بڑھتے ہوئے اس بات کو دیکھتے ہیں کہ وہ ایک تواریخی حقیقت اس لحاظ سے بھی ہے کہ ان کی پیدائش ہوئی. ابھی ہم نے خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے دیکھا کہ وہ ایک ایسے دور میں پیدا ہوئے جس کو ہسٹوریکلی ہم پروو کر سکتے ہیں. اس دور میں ہیرودیس کے بارے میں ہم نے دیکھا، ہم نے خداوند کے پاک کلام میں سے بھی دیکھا کہ اس دور میں جو کیسر اوگسٹس تھا، کیسر جو سیزر جس کو کہا جاتا ہے، جو رومن امپائر تھے، تو ان کے بارے میں جب میں نے اسٹڈی کی تو مجھے پتا چلا کہ یہ جو شخصیات ہیں یہ پوری دنیا میں مشہور تھی. اوگسٹس جو ہے اس کا جو ٹائٹل ہے یہ، اور اس کا مطلب ہے بلند کیا ہوا. لیکن خداوند یسوع مسیح جو ہے اس کو کسی نے بلند نہیں کیا. وہ خود خدا ہے، قادر مطلق ہے. ان کو ایگزالٹ کیا گیا، ان کو کیسر بنایا گیا. But Jesus Christ is himself God. وہ خود خدا ہے. کیسر کے اس سکے پر لکھا جاتا تھا He is Lord. But Jesus Christ himself is Adonai. وہ خود خدا ہے، الوہیم. وہ لارڈ ہے، کیروس. بڑا خوبصورت یہ لفظ ہے یونانی زبان کا. تو وہ لارڈ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے. مجھے ایک بڑی خوبصورت بات یاد آ گئی، میں I love to share with you. میں کرسمس کا سیزن تھا اور والتھم میں ایک پروگرام آرگنائز کیا گیا، اور وہاں پر گیٹ ٹوگیدر تھا. بیسیکلی کرسمس کا پروگرام تھا، اور اس میں ہمارے جو مسلم بہن بھائی تھے وہ بھی آئے ہوئے تھے. اور پروگرام تھوڑا سا لمبا ہو گیا. اس میں ایک لارڈ بھی آئے ہوئے تھے. I don't want to mention his name انڈیا میں. تو وہ جو لارڈ تھے تھوڑے سے بگ ہیڈڈ تھے. ان دنوں میں میری بھی داڑھی شاڑی تھی اور میں وہاں پر اسٹیج پہ ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا. تو مجھے وہ پوچھنے لگے، کہتے ہیں یار یہ کب پروگرام ختم ہوگا؟ میں نے کہا جی بس تھوڑی دیر میں ختم ہو جائے گا. تو کہتے ہیں یار میں لیٹ ہو رہا ہوں اور پروگرام تھوڑا سا لمبا ہو گیا. تو میں نے کہا جی اگر آپ جانا چاہیں تو جا سکتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، ہم عبادت کو تو نہیں ختم کر سکتے آپ کے لیے. تو اسے میری طرف دیکھا تو کہتا ہے ڈونٹ یو نو آئی ایم لارڈ. And I replied to him, I said, there's only one Lord in this place. Don't tell me that you are Lord in the house of God.
Don't tell me that. मैंने कहा there is theocracy in the house of God. You are sitting in the church and there's only one Lord and that is Jesus Christ. Don't tell me that. वो बेचारा चुप करके बैठ गया. तो बाद में उसने जो वहां के चेयरमैन थे उनसे कहा यार ये बंदा कौन है. उसने कहा यार वो पादरी साहब हैं. और क्या कहा उसने. कहता जी वो मैंने कहता तो आपने क्यों ऐसी बात की. We need to understand the theocracy in the house of God. वो केरोस वो लॉर्ड है. जो सिक्के होते थे उस दौर में उस पर कैसर की तस्वीर बनी होती थी और लोग कोई कहा जाता है कि उसको लॉर्ड माने, उसको अपना आका माने. लेकिन हमारा आका हमारा लॉर्ड जो है वो खुदावंद यीशु अल मसीह है. उसके सिवा और कोई आका नहीं है. तो नया अहदनामा जो है वो हमें उसकी जो जिनोलॉजी है, जो नस्ब नामा है, उसके बारे में बताता है कि ये जो शख्सियत जिसकी आज हम बात कर रहे हैं, जीसस क्राइस्ट इज ए हिस्टोरिकल पर्सन. देखिए ये बड़ी अहम बात है कि किसी भी शख्स को हिस्टोरिकल साबित करने के लिए कि वो कोई मिथ नहीं है, कोई फर्जी शख्सियत नहीं है, उसकी पैदाइश के बारे में हमें जानना बड़ा जरूरी है. उसका ओरिजिन क्या है ना. अगर एक शख्स इस दुनिया में आता है, उसकी पैदाइश होती है, तो उसके नस्ब नामे के बाद लोग अपनी जेनोलॉजी पर बड़ा फख्र करते हैं कि मैं फलां खानदान से हूं, मेरा फलां ट्राइब है और मैं फलां कबीले से हूं. तो खुदा यीशु मसीह के बारे में दो जो नस्ब नामे जो हमें दिए गए हैं, एक तो मत्ती के इंजीली बयान में है और दूसरा लूका के इंजीली बयान में है. और इन दोनों जिनोलॉजी में, इन दोनों नस्ब नामों में हम इस बात को देखते हैं कि वो दाऊद की नस्ल से है, वो इब्ने दाऊद है. और दाऊद जो है वो उसको खुदा कहता है आज तो मुझसे पैदा हुआ. मेरे साथ खुदा के पाक कलाम को देखिए, तो वो इब्ने दाऊद है. खुदा का पाक कलाम बड़ा खूबसूरत कलाम जो हमें इस बारे में सिखाता है. खुदा का पाक कलाम सुनिए. ज़बूर में यूं कहता है, ज़बूर 2 में साम 2, मैं इस फरमान को बयान करूंगा, खुदावन ने मुझसे कहा तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ. मुझसे मांग और मैं कौमों को तेरे मेराज के लिए और जमीन के इंतहाई हिस्से तेरी मलकियत के तुझे बख्शूंगा. दाऊद उसको बाप मानता है, उसको खुदा मानता है. अब कभी भी ये नहीं हुआ कि जो बाप है वो बेटे को बाप कहे. तो मजाकन तो किसी को आप कह सकते हैं, लेकिन जो स्क्रिप्चर है तो वो इस बात को बयान करता है कि वो इब्ने दाऊद है, वो दाऊद की नस्ल से है. और ये जो मत्ती के इंजीली बयान में हम इस बात को देखते हैं कि पूरी एक जेनोलॉजी है. आप जरूर अपने वक्त निकाल कर इसको आप पढ़िएगा. और यहां पर भी हमने अभी देखा यूसुफ के बारे में भी लिखा है कि इसलिए कि दाऊद के घराने औलाद से था. तो उसकी जो लाइनेज है वो इब्ने मरियम है, मुकस्सम मरियम का जो नस्ब नामा है, क्योंकि वो इंसानी ख्वाहिश से नहीं, वो रूह की तहरीक से, पाक रूह की कुदरत से वो इस दुनिया में आया. तो उसका जो नस्ब नामा है वो बताता है कि वो दाऊद की नस्ल से है. यीशु मसीह के नस्ब नामे के जब हम देखते हैं तो हम बाकी के जो बादशाह थे, जो लोग थे, जब उनके बारे में हम देखते हैं, सुलेमान, दाऊद और बाकी, तो उनका जब नस्ब हम देखते हैं वो एक तवारीखी हकीकत है. और जो जूश हैं, जो मुस्लिम हैं, जो क्रिश्चियन हैं, वो सब इस बात को मानते हैं. इसलिए ये बात हमें तस्लीम करने को है, मानने को है कि वो दाऊद की नस्ल से हैं और एक तवारीखी हकीकत है. अब जब हम नए अहदनामा को देखते हैं तो
जो बहुत सारे उलमा जो हैं, especially in this 21st century, they are very much impressed by the word of God. उलमा का जो तासर है मसीहत के बारे में, जो उनका तासर है मसीह के बारे में, जो उन्होंने तहकीक की है, वो खुदा यीशु मसीह की एग्जिस्टेंस को वो तस्लीम करते हैं। और जो दानियल जो बात फरमाते हैं, दानियल अपने 12 बाब में कि अखीर जमाना में दानिश जो है वो अफजू होगी, इल्म जो है बहुत बढ़ जाएगा। तो आज के दौर में जबकि साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है और दानिश जो है वो अफजू है, इल्म बढ़ चुका है, तो खुदा यीशु मसीह की जो हकीकत है, जो रियलिटी है, हिस्टोरिकल जो वैल्यू है, उसको इस कॉन्टेम्परेरी इरा में जो कॉन्टेम्परेरी स्कॉलर जो है वो उससे इनकार नहीं करते। तो खुदा यीशु मसीह इज नॉट एन इमेजिनरी, एक तस्वराती एक शख्सियत नहीं है, फर्जी शख्सियत नहीं है, बल्कि वो एक हकीकत है। अगरचे जैसे कि अच्छा जी कोई ऐसी हो कि किसी की लाश जो है वो मिल जाए आर्कियोलॉजी वालों को, और उसकी जो फिजिकल जो वो आपको मिल जाए एविडेंस कि जी फलां कब्र खोली गई, और जैसे कि पुराने जमाने में जो थे ममीज थे, सॉरी जो ममीज होती थी, जो फेरो जैसे उनको दफना दिया जाता था और उन पैरामाइड में से वो वहां से वो उनकी लाशों को निकालते हैं। तो देयर इज नो सच एविडेंस, खुदा यीशु मसीह का जो जिस्म है उसको इस तरीके से हम पेश नहीं कर सकते, बट ही इज रिजन फ्रॉम द डेड। वो मुर्दों में से जी उठा, और दुनिया की वाहिद वो कब्र है जो कि खाली है, और जिसको लिखा है कि हिज रिजन इज नो मोर। वो कब्र जिसको मैंने खुद भी देखा, और मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ, खुदा ने मुझे ये बरकत दी कि 2 जगह पर मैंने पाक शाह जो है वो उसको उसकी इबादत को कंडक्ट किया, एक गलील की झील के किनारे और दूसरा खुदा यीशु मसीह की कब्र के पास, वहां पर मैंने होली कम्युनियन जो है उसकी वर्शिप जो है वो उसको कंडक्ट किया। तो ऑल दीज जो एविडेंस हैं उनको आप फिजिकल नहीं कह सकते, उनको हम इस तरीके से, जैसे कि मैंने ममीज की बात की या किसी लाश की बात की, तो ऐसी तो कोई हड्डियां नहीं मिली, कुछ ऐसी चीज नहीं है। ऑल दीज सोर्सेज आर डॉक्यूमेंट्री, और ये जो डॉक्यूमेंट्री जो एविडेंस है, दीज आर रिलायबल। ये वो एविडेंस है जिनको हम खुदावंद के पाक कलाम में देखते हैं। दीज आर इंटरनल एविडेंस। इसके अलावा कुछ एक्सटर्नल एविडेंस है। एक्सटर्नल एविडेंस के लोग वहां पर जाते हैं और वो उसकी ऑथेंटिसिटी को मानते हैं, उस कब्र पर जाते हैं, कोई कलदुरी पर जाते हैं, जैतून के पहाड़ पर जाते हैं जहां पर जो है वो उठाए गए। तो ये तमाम चीजें जो हैं, ये तमाम एविडेंस जो हैं, ये मौजूद है। फिर क्रिश्चियन राइटिंग जो हैं, जिसमें मैंने बताया कि गॉस्पल जो है, जो स्क्रिप्चर जो है, जो लेटर्स जो हैं, जो एपिस्टल्स हैं, उनके बारे में जब हम देखते हैं तो ये जो क्रिश्चियन राइटिंग्स हैं, ये बहुत बड़ी एविडेंस है। और ये खुदा यीशु मसीह की मौत के बाद, उनके जी उठने के बाद, आसमान पर उठाए जाने के बाद, ये खतूत जो तहरीर किए गए, जो अनाजील जो तहरीर की गई, और यहाँ पर मैं जो इसकी ऑथेंटिसिटी है या इसकी जो रिलायबिलिटी है उसके बारे में मैं जरूर ये बात आपके साथ शेयर करूंगा। These Gospels and these letters were written by the apostle of Jesus Christ. अब मासवाए यूहन्ना के rest of all the disciples, they were martyrs. वो उनको शहीद किया गया, ये शोहदा हैं। क्या कोई शख्स किसी झूठ के लिए अपनी जान देगा? पतरस, लूका, थोमा, all these disciples, they were martyred. उनको शहीद किया गया। और पतरस के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब इसको मसलूब किया गया तो इसने कहा कि मैं अपने खुदावंद, अपने आका, अपने उस्ताद की मानिंद मैं सीधा सलीब पर मुझे मत लटकाएं, मैं इस लायक नहीं हूं। तो उन्होंने उल्टा उसको सलीब पर लटकाया, और जब वो भी जिंदा ही था तो उसकी खाल जो है वो उतार दी गई। तो क्या इन्होंने अपनी जान जो है किसी झूठ के लिए दी? क्या उन्होंने ये सब कुछ जो तहरीर किया ये झूठ है? अगर ये झूठ होता तो वो कभी भी अपनी जानें ना कुर्बान करते, कभी भी इतने लंबे लंबे सफर ना करते,
کبھی بھی اتنے دکھ اور تکالیف جو ہے وہ برداشت نہ کرتے. Because they were fully convinced, they believed, that was their faith, کہ خدا یسوع مسیح جو ہے وہ ایک الہی ذات ہے, ایک اتھینٹک پرسن ہے, کوئی جھوٹ یا فریب نہیں ہے, جس کے لیے انہوں نے اپنی جانیں جو ہیں وہ قربان کی. Not only the disciples, but other people like Bishop Polycarp. He was bishop in the first century church. وہ جب اس کو لے کر جا رہے تھے, اس کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے, آگ جل رہی تھی, 82 years old person, جب اس کو لے کر جا رہے تھے, that was a very terrible situation at that time. پولیس کو ستایا جاتا تھا, تو لکڑیاں جل رہی تھیں اور اس کو کہا گیا کہ آپ اس کا یسوع کا انکار کریں تو ہم آپ کے ہاتھ کھول دیں گے, آپ کو چھوڑ دیں. یار میں نہیں بھاگنے والا, میرے ہاتھ کھول دو. اور وہ بھی زندہ ہی تھا تو اس کو ان لکڑیوں پر ڈال دیا گیا. اس نے کہا میں کیوں یسوع کا انکار کروں, آج تک مجھ سے کچھ برا نہیں کیا, تو میں اس کا انکار کیوں کروں, میں اس پر ایمان رکھتا ہوں. اس کو زندہ جلا دیا گیا. عبرانیوں کے خط کا مصنف عبرانیوں 11 باب میں ایک لمبی فہرست جو ہے پیش کرتا ہے کہ وہ جو کہ آرے سے چیرے گئے, کھالوں میں ڈالے گئے, پروئے گئے, گرم ریت پر ڈالے گئے, لوگوں کو اس طریقے سے پرسیکیوٹ کیا گیا, غاروں میں رہتے تھے, غاروں میں اپنے گھروں کو چھوڑ کر مارے مارے پھرتے تھے بیابانوں میں. کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے تھے کہ خدا یسوع مسیح ایک تواریخی حقیقت ہے اور وہ دنیا کا منجی اور نجات دہندہ ہے. Authenticity and the reliability of sources are guaranteed. یہ اس بات کی گارنٹی ہے. And people accepted him universally. عالمگیر سطح پر لوگ اس بات کو قبول کرتے ہیں. جیسے کہ میں نے مورخین کا ذکر کیا, جیسے کہ میں نے اناجیل کا ذکر کیا. عزیزو, آج ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ پوری دنیا اس بات کی قائل ہے. وہ کہتے ہیں جی نہ مانو, وہ ایک الگ بات ہے نا. نہ ماننے والی اگر آپ کو کہتے ہیں مر گیا اور مکر گیا تو ایک برابر ہے. اگر کوئی مکر جائے نہ مانے تو اس کا کیا کیا جا سکتا ہے. تو لیکن جو سچائی ہے وہ سچائی ہے, وہ چھپ نہیں سکتی. لوگ خدا کو نہیں مانتے. ضرور نہیں کہتا کہ احمق نے اپنے دل میں کہا کہ کوئی خدا نہیں, لیکن اس سے اس کی خدائی پر کوئی اثر نہیں پڑتا. 7.8 بلین پیپل آن دس ارتھ, بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس کو نہیں مانتے. وہ پھر بھی اپنا سورج نیک اور بد دونوں پر چمکاتا ہے. تو خدا یسوع مسیح جو ہے وہ ایک حقیقت ہے. اس لیے عزیزو خدا کے پاک کلام کو پڑھا کریں. اس میں خداوند نے اپنے آپ کو منکشف کیا ہے. خدا کے پاک کلام کو پڑھنے سے ہمیں دانائی, حکمت حاصل ہوتی ہے. خدا کا پاک کلام بتاتا ہے کہ وہ ہمارا منجی اور نجات دہندہ ہے. دس از دا بیسٹ سورس. یہ جو خدا کا پاک کلام ہے اس کو اپنے سے جدا نہ کریں. دس از دا بیسٹ سورس. ڈونٹ تھنک اباؤٹ دا ورلڈلی اسکالرز. ڈونٹ تھنک اباؤٹ دیئر اسکالرشپ. ڈونٹ تھنک اباؤٹ دیئر ریسرچ. But we need to learn from the word of God. ہمیں خداوند کے پاک روح کی رہنمائی کی ضرورت ہے. ہمیں خداوند کے پاک کلام کی ضرورت ہے. ہمیں اس میں سے پتہ چلتا ہے کہ وہ ایک تواریخی حقیقت ہے, وہ دنیا کا نجات دہندہ. اور from the book of Genesis to the Revelation, جو اس کا جو تھیم ہے, جو مرکزی مضمون ہے, چاہے آپ کسی بھی کتاب کو اٹھا کر دیکھ لیں تو وہ جو مرکزی مضمون جو ہے, جیسے ہب ہوتا ہے نا سائیکل کا, جس پہ تمام اسپوک جو ہے وہ چلتی ہیں, ویل جو ہے وہ چلتا ہے, تو جو اس کا ہب ہے, جو سورس ہے, جو سینٹرل پوائنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ نجات بذریعہ خداوند یسوع المسیح. There is no other savior. He is the savior of the world. وہ تمام کائنات کا بنانے والا خالق اور مالک ہے. وہ ہمارا منجی اور نجات دہندہ ہے. آئیے ہم اس کے لیے خدا کا شکر کریں.
آئندہ آنے والے دنوں میں ہم اس مضمون کو اور زیادہ ایکسپینڈ کریں گے، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ برکت پائیں گے۔ آج صرف میں اس کو ایک تھوڑا سا سیکولر اینگل سے اس کو آپ کے لیے پیش کرنا چاہ رہا تھا کہ آپ اس تواریخی یسوع کو جانیں، اور اس بات کو آپ مانیں کہ یہ خدا یسوع مسیح جو ہے وہ ایک تواریخی حقیقت ہے۔ اس کے جو شواہد ہمیں ہسٹری میں ملتے ہیں، جو مورخین جو ہمیں بتاتے ہیں، ان کو سامنے رکھتے ہوئے، اور جو خدا ان کا زندہ پاک کلام جو ہے، جو ہمیں خدا مسیح کے بارے میں بتاتا ہے، اور جیسے کہ میں نے بتایا کہ اتنی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ خدا ان کے پاک کلام کو پڑھتے اور اس کو مانتے ہیں، اس لیے ہمیں اس بات کو تسلیم کرنا ہے، اس بات کو قبول کرنا ہے کہ وہ ایک تواریخی حقیقت ہے۔ آئیے دعا مانگیں، خدا ان کا شکر ادا کریں۔ خداوند قدوس پاک خدا، تیرے شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم کسی بت کے سامنے نہیں بلکہ تجھ زندہ خدا کے سامنے سرنگوں ہیں۔ ہم اپنے نجات دہندہ یسوع المسیح کے لیے اے باپ تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ ہم اس بڑی بخشش کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جو کہ تمام دنیا کا نجات دہندہ بن کر آیا۔ اس کا نام یسوع ہے، اس کا ترجمہ ہے نجات دہندہ۔ خدا ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے انسانی جسم اختیار کیا، اور پیارے خداوند تو نے ہماری خاطر چرنی میں جنم لیا، تو نے ہماری خاطر دکھ اور تکالیف اور صلیبی موت برداشت کی۔ پیارے خداوند ہمیں ایمان کی مضبوطی عطا فرما، ہمیں سکھا کہ ہر روز پیارے خداوند ہم اس ایمان میں بڑھتے اور ترقی کرتے جائیں۔ تیرے لوگوں کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جو تیرے کلام کو سیکھنا چاہتے ہیں۔ خداوند تو اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں جب اے خداوند ہم تجھ یسوع کے بارے میں اور زیادہ سیکھتے ہیں، خداوند ہماری عقلوں کو روشن کرنا اور ان تمام باتوں کو ہمارے ذہن نشین کرنا، ابلیس اس کلام کو چگنے نہ پائے، بڑی برکت دینا۔ خداوند ہم بیماروں کے لیے دعا کرتے ہیں، تو انہیں قوت اور طاقت دے، اور خاص طور پر خداوند جب یہ اس وائرس کی ایک نئی لہر آئی ہے، خداوند جیسے تو نے گزرے دنوں میں ہمیں سنبھالا، ہماری مدد کی، ایسے خداوند تو آئندہ بھی ہمارے ساتھ ہونا۔ ہم اس ملک کے لیے اور دیگر تمام ممالک کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ خداوند اپنے پرائم منسٹر بورس جانسن کے لیے، ان کی کیبنٹ کے لیے، تمام ڈاکٹر، نرسز، سائنٹسٹ کے لیے، پولیس کے لیے، تمام سوشل ورکرز کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں۔ بچوں کے لیے دعا کرتے ہیں خداوند ان کی حفاظت نگہبانی کر، تمام پیرنٹس کے ساتھ ہو، ٹیچرز کے ساتھ ہو، خداوند ہر ایک کو تو اپنی پناہ میں لیے رہے۔ آج کا تمام دن تو ہمارے ساتھ ہونا، کرسمس کے سارے پروگرامز کو بڑے احسن طریقے سے اپنی پاک مرضی کے مطابق خداوند تو پائے تک تک پہنچانا۔ اپنے لوگوں کو بڑی برکت دے، یسوع کے بابرکت اور زندہ قادر نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ آئے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک ہونا جائے، تیری بادشاہت، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو معاف کرتے ہیں، تو میرے قرض میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کہ بادشاہ قدرت و جلال ہمیشہ تک تیری ہے، آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ کر فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا آپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، خدا ہم سب کو بڑی برکت دے، اور عزیزو ضرور آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ان کے ساتھ ساتھ میں آپ سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ضرور سنڈے کو صبح 10:30 بجے انگلش میں بات ہے، اور اس کے بعد 2 بجے کیرل سنگنگ ہے، اور اس کے ساتھ پاک شاہ کی بھی بات ہوگی، تو آپ ضرور ہمیں جوائن کیجیے گا۔ ہمارا چرچ ہے ہیسٹن ایشین یونائٹیڈ ریفارم چرچ، 309 وکرج فارم روڈ، ہیسٹن ہنسلو TW50DR۔ تو آپ ضرور آئیں، ہمیں جوائن کریں، اور جو کرسمس کی عبادات ان میں بھی آپ شامل ہوئیں۔ جو کرسمس ایو کی بات ہو رات 11 بجے ہوگی،
اور کرسمس ڈے پر صبح 10:30 بجے انگلش میں، اور پھر 1 بجے ہم اردو ہندی میں یہ بات کریں گے. اسی طرح یہی ٹائمنگ جو ہے وہ نیو ایئر کی بھی ہے، تو آپ ضرور ہمیں جوائن کریں. خدا آپ سب کو بڑی برکت دے. خوش رہیں اور خوش رکھیں. گاڈ بلیس یو. تھینک یو. بائے.